अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं आपका मेज़बान अब्दुर्रहमान। आज की दो अहम न्यूज़। पहली तो हमने आपको अगस्त के महीने में बताई थी कि कोहाट के टल ब्लॉक में गैस की नई डिस्कवरी हुई थी। तो आज की अहम डेवलपमेंट ये है कि गैस का वो नया कुआं पाकिस्तान के मेन गैस पाइपलाइन नेटवर्क के साथ अटैच कर दिया गया है। आपको बताएंगे इससे कितने मिलियन क्यूबिक फीट गैस रोज़ाना हासिल हो रही है और ये कितने लाख घरों के लिए काफ़ी है। इसके अलावा इससे पाकिस्तान को सालाना कितने मिलियन डॉलर्स की बचत होगी। इसके साथ आज की दूसरी अहम खबर, पंजाब का एक और ऐसा महकमा जो कि हज़ारों कनाल ज़मीन का मालिक है और उसकी हज़ारों कनाल ज़मीन पर ही कब्ज़ा हो गया था, उसमें से आधी ज़मीन हाई कोर्ट के हुक्म पर वागुजार करवा ली गई है और वो महकमा है पंजाब कोऑपरेटिव बोर्ड ऑफ लिक्विडेशन। इस अहम महकमे को प्रोग्राम के दूसरे हिस्से में डिस्कस करेंगे, लेकिन पहले चलते हैं कोहाट, जहां पर वाक़ टल ब्लॉक पाकिस्तान में तेल की पैदावार के हिसाब से सबसे बड़ा ब्लॉक है। इस ब्लॉक से रोज़ाना तकरीबन 17,000 बैरल तेल हासिल होता है। इसके अलावा 275 मिलियन क्यूबिक फीट गैस भी यहाँ से हासिल हो रही है। यहाँ पर 8 गैस फील्ड्स हैं एक ब्लॉक के अंदर। तो अगस्त सन 2022 में यहाँ पर एक नया कुआं खोदा गया था जिसका नाम था तोलांज वेल 2। उससे गैस की डिस्कवरी हुई थी और अब उस वेल को एक महीना पहले ही पाकिस्तान के मेन नेटवर्क के साथ अटैच कर दिया गया है। इसका टारगेट था कि दिसंबर सन 2022 में इस वेल को मेन सिस्टम में शामिल किया जाएगा, लेकिन एक महीना पहले शामिल कर दिया गया है। इस कंपनी ने बहुत मेहनत की है, जो कि यहाँ पर है, जो पाकिस्तान ऑयल्स फील्ड लिमिटेड है। इस वेल से 14 मिलियन क्यूबिक फीट गैस रोज़ाना हासिल होना शुरू हो गई है। इस गैस की शमूलियत के बाद इस पूरे ब्लॉक से जो गैस की प्रोडक्शन पहले 275 मिलियन क्यूबिक फीट थी, बढ़कर 284 मिलियन क्यूबिक फीट हो चुकी है। अब ये 14 मिलियन क्यूबिक फीट गैस कितनी होती है? अगर घरों में रूटीन के एवरेज घर के हिसाब से कैलकुलेट करें तो ये 1.5 लाख घरों के लिए काफ़ी है। और अगर हमें इतनी गैस हर साल इंपोर्ट करनी पड़े तो हमें 35 मिलियन डॉलर्स खर्च करना होंगे, यानी 78 करोड़ रुपए हर साल हमें सिर्फ इतनी गैस खरीदने पे खर्च करना होंगे। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह ये हमारे सिस्टम में शामिल हो गई है। और टल का ब्लॉक एक ऐसा ब्लॉक है जिसमें पाकिस्तान के दीगर तेल और गैस वाले इलाकों की निस्बत ज़्यादा सक्सेस रेट है। वैसे पाकिस्तान में हर 3 में से एक कुआं जो है उसमें तेल और गैस निकल आती है, लेकिन टल के ब्लॉक में हर 2 में से एक कुएं के अंदर तेल या गैस निकलता है। इस ब्लॉक में सक्सेस रेशियो 55% है, जो बाकी जगह पर 33% है। ये बड़ा प्रोग्रेसिव ब्लॉक है। इसके साथ कई अभी ऐसे ब्लॉक्स मौजूद हैं पाकिस्तान में जहां पर एक भी कुआं नहीं खोदा गया। अगर वहां पर कोशिश की जाए तो इसी तरह पाकिस्तान के पास एक बड़ी मिकदार में तेल गैस की डिस्कवरीज होना मुमकिन है। इसी से चलते हैं पंजाब कोऑपरेटिव बोर्ड ऑफ लिक्विडेशन, जो कि सन 2092-94 में बनाया गया, क्योंकि एक बहुत बड़ा फ्रॉड हुआ था पंजाब के अंदर, कोऑपरेटिव सोसाइटीज़ का फ्रॉड। 102 कोऑपरेटिव सोसाइटीज़ ने 26,600 लोगों से पैसे लेकर खा लिए, डिफ़ॉल्ट कर गए बैंक। उसके बाद ये बोर्ड बनाया गया। इस बोर्ड के अंदर हज़ार हा कनाल जो ज़मीन है उन बैंकों की प्लज की हुई वो आ गई। तो खबर ये आई थी कि 11,136 कनाल अराजी के ऊपर लोगों ने कब्जा किया हुआ है। फिर लाहौर हाई कोर्ट ने एक प्रॉपर इसके ऊपर जज नॉमिनेट किया। उनकी निगरानी में काम का आगाज़ हुआ तो पता लगा कि गुज़िश्ता 2-3 सालों के दौरान अब तक 5,500 कनाल ज़मीन रिट्रीव की जा चुकी है, जिसकी मालियत 70 अरब रुपए है। आप देखिए कितनी मालियत है, और सिर्फ आधी ज़मीन रिट्रीव हुई है, अभी आधी रहती है। इसके अलावा 5,647 कनाल ऐसी ज़मीन भी है
جس کے لیے قانونی کارروائی جاری ہے، اس کے اوپر کام ہو رہا ہے اور امید ہے اگلے 1-1.5 سال میں وہ ساری زمین ریٹریو کر دی جائے گی۔ اس پروسیس میں ایک اور چیز کا انکشاف بھی ہوا کہ اس محکمے کی کئی زمینیں، کئی پراپرٹیز، کمرشل بھی، ایگریکلچر بھی ایسی تھیں جو اس محکمے کے ریکارڈ میں نہیں تھی لیکن موقع پر موجود تھی۔ کس طرح محکمے کے پاس فائل گم ہو گئی یا کسی نے رشوت لے کر فائل گما دی، چھپا دی، تو محکمے کے پاس ایسا سینٹرلائز ڈیٹا نہیں تھا۔ اب جب اس کی ڈیٹیل میں اسکروٹنی کی گئی تو وہ زمینیں جو تھیں پہلے جن کا علم نہیں تھا ان کا بھی اب علم ہونا شروع ہو گیا، ان کو بھی آن ریکارڈ لایا جا رہا ہے، تمام چیزیں ڈاکومنٹڈ ہو رہی ہیں۔ اگر ہم اس ایک محکمے کے پاس موجود پراپرٹیز کی ورتھ کا اندازہ لگائیں تو سن 2011 میں ایک اسیسمنٹ ہوئی تھی اور بتایا گیا تھا کہ اس ایک ڈپارٹمنٹ کے پاس 102 ارب روپے کی زمینیں ہیں، ہر قسم کی، ریزیڈینشل بھی، کمرشل بھی، ایگریکلچر بھی۔ تو اب 11 سالوں بعد اگر ہم ازیوم کر لیتے ہیں کہ 5 ٹائمز زمینوں کی قیمت بڑھی ہے، جو کہ بڑا معقول سا، محدود سا اندازہ ہے، تو 102 کے مقابلے میں 5 گنا، 500 ارب روپے کی زمینیں صرف پنجاب کے ایک ایسے محکمے کے پاس ہیں جس کا شاید ہمارے ناظرین کی 80-90% تعداد کو پتہ ہی نہیں ہوگا۔ انہوں نے اپنی زندگی میں فرسٹ ٹائم یہ نام سنا ہوگا، پنجاب کوآپریٹو بورڈ آف لیکویڈیشن۔ مجھے بھی صرف اس کے نام کا پتہ تھا لیکن یہ علم نہیں تھا کہ یہ اتنے بڑے خزانے پر بیٹھا ہوا ادارہ ہے۔ ہم لوگ سنتے ہیں پاکستان ریلوے کے پاس بہت زمین ہے، پاکستان کے ڈیفنس کے پاس بہت زمین ہے، تو یہ جو محکمے ہیں اس طرح کے، ان کے پاس بہت زمین ہے۔ پھر اوقاف کا محکمہ جو ہے اس کے پاس بہت زمین ہے۔ اوقاف کا محکمہ وہ محکمہ ہے جو کہ مسلمانوں کی جو وقف زمین ہے اس کو دیکھتا ہے۔ پھر ایک محکمہ ہے جو ہندوؤں، سکھوں اور غیر مسلموں کی وقف زمین کو دیکھتا ہے، وہ ہے متروکہ وقف املاک، اس کے پاس بھی لاکھوں ایکڑ زمین ہے۔ تو اگر ہماری حکومتیں نیک نیتی سے ایک ایسی پالیسی بنائیں جن کے تحت یہ تمام سرکاری اداروں کی زمینیں اوپن آکشن میں 4-4، 5-5 سال کے لیے لوگوں کو دی جائیں کرائے کے اوپر، ان سے کرایہ لیا جائے اور وہ کرایہ ہر سال جو مارکیٹ ریٹ ہے اس کے حساب سے بڑھے بھی اور اس کا پراپر ریکارڈ ہو، اور اگر کوئی قبضہ کرتا ہے تو اس کے لیے علیحدہ سمری ٹرائل والے عدالتیں موجود ہوں، کسی قسم کا فضول اسٹے نہ ملے۔ جو یقین کیجئے پاکستان کی خساروں کی بڑی تعداد ہمارے ملک میں موجود یہ اسٹیٹ لینڈز، سرکاری زمینیں ہی ختم کر سکتے ہیں، لیکن اس کے لیے بہت ہوم ورک کرنا ہوگا، اس کے لیے کئی لاس تبدیل کرنے ہوں گے، آن گراؤنڈ محنت کرنی ہوگی۔ وہ محنت ہمارے حکمران کرنا نہیں چاہتے۔ یہ لو ہینگنگ فروٹس جو ہیں ان کے پیچھے جاتے ہیں، بہت آسان کوئی چیز ہو تو فوری کر دی جاتی ہے، لیکن ہمارے مسائل اب آسان نہیں رہے۔ ہمارے خسارے جتنے ہیں، ہمارے قرضے جتنے ہیں، اگر ان کو ہم نے اتارنا ہے، اپنے ملک کو قدموں پہ کھڑا کرنا ہے، تو ہمیں اپنی ایک تو بیلٹ ٹائٹ کرنی ہوگی تاکہ ہم جو فضول خرچیاں کرتے ہیں وہ نہ کریں، اور دوسرا اس طرح کی جو لاکھوں ایکڑ زمین پاکستان اور صوبوں کی ملکیت ہے اس کو پراپر یوٹیلائز کریں۔ ایگریکلچر لینڈ ہے تو اس کو ایگریکلچر لینڈ کے ریٹ کے اوپر ٹھیکے پہ دیا جائے، کمرشل ہے تو اس سے وہ کرایہ لیا جائے جو انارکلی بازار میں عام شخص اپنی دکان کرائے پر دے کر لیتا ہے۔ یہ نہیں کہ متروکہ وقف املاک کی ہے، وقف کی ہے، لیکویڈیشن بورڈ کی ہے تو اس کا کرایہ تو 2-3 ہزار روپے مہینہ ہوگا، جبکہ ویسے ہی اور اتنے سائز کی دکان پرائیویٹ شخص کی ہے تو اس کا کرایہ 50-60 ہزار روپے ہوگا۔ ایسا آج بھی ہے۔ لاہور کی پرانی مارکیٹس میں چلے جائیں، فیصل آباد کی پرانی مارکیٹس میں چلے جائیں، پورے پاکستان کی بڑی پرانی مارکیٹس میں جائیں تو سرکاری دکانوں کا کرایہ عام دکان سے 10 نہیں 20 گنا کم ہے۔ اس فرق کو قانون سازی کے ذریعے، پارلیمنٹ میں ڈیبیٹ کے ذریعے ختم کرنا چاہیے آہستہ آہستہ، اور پھر جن لوگوں نے سستی دکانیں، سستی پراپرٹیز کرائے پر لے کر آگے سب لیٹ کر رکھی ہیں ان کو نکالنے کے لیے بھی ایک سخت پالیسی نافذ کی جانی چاہیے تاکہ جو حقدار ہیں
جو خود کاروبار کرتے ہیں ان کو موقع ملے، اور جن لوگوں نے رشوتیں دے کر یا تعلق بنا کر صرف زمینیں لی ہیں سرکاری اور کرایہ کھا رہے ہیں، ان کی بیخ کنی کی جائے۔ آج کے لیے اتنا ہی۔ اپنے میزبان عبد الرحمان کو اجازت دیجیے۔ اللہ نگہبان۔